تھی۔ ایک اور این آر او پر کام ہو رہا ہے، ساری ہرزہ سرائی اپنی جائیدادیں بچانے کے لیے ہو رہی ہیں۔ شیخ رشید کا مزید کیا کہنا تھا آپ کو دکھاتے ہیں۔ سپریم کورٹ میں آج ہم نے ریٹ دائر کی ہے کہ اپنے فیصلے پر آپ عمل درآمد کروائیں، کیونکہ ایسے محسوس ہو رہا ہے کہ سپریم کورٹ رعایت برت رہا ہے نواز شریف اور اس کے خاندان سے۔ ملک میں ایسی افواہیں چل رہی ہیں کہ چور دروازے سے بعض لوگ رابطے کر رہے ہیں کہ ہماری جائیدادیں کرک نہ ہوں۔ دیکھیں، ابھی تو کل انہوں نے اس ایل این جی کے اسٹیشن کا افتتاح کیا جس میں اس کی پارٹنرشپ ہے، اور میں سارے پاکستان میں ان کو چیلنج کرتا ہوں کہ یہ ایل این جی کا کیس دنیا کی سب سے بڑی کرپشن اور مہنگی ایل این جی ہے، 15 سال کی اس میں گھپلا ہے۔ جہاں تک ٹرمپ کا مسئلہ ہے، ساری قوم اکٹھی ہے، اس میں کوئی اپوزیشن نہیں، لیکن ٹارزن بننے کی ضرورت نہیں ہے۔ کچھ بات کریں گے 120 کی سیاست کی۔ الیکشن کمیشن نے وزیر تجارت پرویز ملک کے خلاف انتخابی ضابطہ اخلاق کی